गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। टुडे क्लास है उर्दू क्लास। उर्दू की बेटा बुक आपकी चेंज हुई है। अब तक इसमें से सिर्फ एक दफ़ा जो है वो सालाना इम्तहान हुए, इसके अलावा इम्तहान नहीं हुए। तो पूरी बुक आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट है, कहीं से भी आपका पेपर आ सकता है। अच्छा जी, पहले आपको मैं फ़हरिस्त बता दूँ। टोटल 14 मज़ामीन हैं आपके, 15 मज़ामीन हैं आपके, जिसके अंदर आपके मज़ामीन शामिल हैं। अफ़सानवी अदब है, ड्रामा है, खाका है, तंज़ो मज़ा है, सफ़रनामा है। फिर आपके पास आ जाता है मकातिब, यानी कि खतूत आ जाते हैं। फिर आपके पास हिस्सा नज़म है, जिसमें आपके पास 8 नज़में मौजूद हैं। हिस्सा नज़म में भी आपका मरकज़ी ख़याल जो है वो शामिल होता है। इसमें मरकज़ी ख़याल भी आता है, जिस तरह से असबाक में मरकज़ी ख़याल आता है, ख़ुलासा आता है, इसी तरह नज़्म के हिस्से से भी जो है मरकज़ी ख़याल और ख़ुलासा आता है और लाजमी करना होता है। फिर आपके पास गज़लियात हैं। ये 7 गज़लियात हैं, जिनमें से आपको जो है वो तशरीहात जो है वो इनके अंदर से आती हैं। ये आपके सबक बुक का इंट्रोडक्शन हो गया। टोटल आपके 3 असबाक बनते हैं और 3 असबाक में से तमाम चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। 10 ईयर आपकी मौजूद नहीं है। ठीक है जी, अब क्लास हम स्टार्ट करते हैं। पहला सबक जिसका नाम है अखलाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप ये तहरीर किया है मौलाना शिबली नुमानी ने, और इसमें मौलाना शिबली नुमानी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी अखलाक थे, यानी कि हुस्न अखलाक, आप किस तरह से घर के अंदर घर के बाहर लोगों से मिलते थे, बातचीत करते थे, उन तमाम के बारे में बताया है। शुरू करते हैं। हज़रत खदीजा कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जो कि नबूवत से पहले और नबूवत के बाद 25 बरस तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत ज़ौजियत में रही। ज़ौजियत मतलब उनकी बीवी थी। ज़माना आगाज़ वही में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन अल्फाज में तसल्ली देती थी, खुदा की कसम खुदा आपको कभी गमगीन ना करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिला रहमी करते हैं, मकरूज़ों का बार उठाते हैं, गरीबों की अनाद करते हैं, मेहमानों की ज़ियाफ़त करते हैं, हक़ बात की हिमायत करते हैं, मुसीबत में लोगों के काम आते हैं। मतलब हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वो खातून अव्वल थी, खातून थी, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में, यानी कि उनकी बीवी उस वक्त थी जब आपके ऊपर नबूवत नहीं भी आई थी, और जब आपके पास नबूवत आई। तो जब नबूवत आई तो लोगों ने जाहिर सी बात है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाउज़ुबिल्लाह मजाक बनाया, उनको तरह तरह के ताने दिए। तब भी वो जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दिया करती थी कि नहीं जी, आप बहुत खुदा की कसम है, आपको खुदा अल्लाह ताला आपको कभी गमगीन नहीं करेगा, आपको आपके मकसद में कामयाब करेगा, क्योंकि आप सिला रहमी यानी कि रहम करते थे लोगों के ऊपर। जो कर्ज़दार होते थे उनका कर्ज़ उतारते थे, गरीबों की अनाथ मतलब गरीबों की मदद करते थे, मेहमानों की ज़ियाफ़त यानी कि मेहमान जब घर में आते थे तो उनका बहुत अच्छे से ख्याल रखना, उनका खाने पीने का एहतमाम करते थे। मुसीबत में यानी कि जो लोग मुसीबत ज़दा थे उनके काम आते थे। क्लियर। दूसरा पैराग्राफ है उम्मुल हातिमुल मोमिनीन में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बढ़कर किसी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ तफसील से बयान नहीं किए। औसाफ मतलब अखलाक, यानी कि उनके अंदर जो सिफ़ात थी वो तफसील से बयान की हैं उन्होंने। फरमाती हैं हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत किसी को बुरा भला कहने की ना थी, बुराई के बदले में बुराई नहीं करते थे, बल्कि दरगुजर करते थे और माफ़ फरमा देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी से अपने ज़ाती मामले में इंतकाम नहीं लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी ग़ुलाम, लौंडी, औरत, जानवर को अपने हाथ से नहीं मारा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी की दरख्वास्त रद्द नहीं फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर के अंदर तशरीफ़ लाते तो निहायत खंदा हंसते और मुस्कुराते, दोस्तों में पाँव फैलाकर नहीं बैठते थे, बातें ठहर ठहर कर इस तरह फरमाते कि कोई याद रखना चाहे तो रख लेते। क्लियर हो गया। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को हज़रत आयशा ने इतनी तफसील से बयान किया, यानी कि घर के अंदर भी बयान किया, घर के बाहर भी बयान किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी से बुराई नहीं करते थे। अपने साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों ने चाहे कितनी ही जो है वो मुश्किलात दी, कितनी ही आपके ख़िलाफ़ बातें की, लेकिन आपने हमेशा उनको माफ़ किया। घर में हमेशा दाखिल होते थे, हंसते मुस्कुराते हुए दाखिल होते थे। महफ़िल में किसी में बैठते थे तो कभी भी पाँव फैला के नहीं बैठते थे, संभल के बैठते थे। बातें बहुत तेज़ नहीं करते थे, आराम आराम से ठहर के, ताकि सामने वाले को अगर उसको याद रखना है तो उसको याद रख लें।
تیسرا پیراگراف ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ تھے اور عہد نبوت سے آخر تک کم سے کم 23 برس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں رہے۔ ایک دفعہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور عادات کی نسبت سوال کیا۔ فرمایا آپ خدہ جبین، نرم خون، مہربان طبع، سخت مزاج اور تنگ دل نہ تھے، کوئی برا کلمہ منہ سے کبھی نہیں نکالتے تھے، عیب جو اور تنگیر نہ تھے۔ حضرت علی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی بھی تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بھی تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تربیت بھی کی، 23 برس تک وہ بھی آپ کے ساتھ رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں حضرت حسین نے ان سے پوچھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیسا تھا، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آپ خندہ جبی یعنی کہ ہر بات کو ہنس کے سہنے والے تھے، نرم خون تھے، مطلب نرمی سے بات کرتے تھے، غصہ نہیں کرتے تھے، ہر کسی پہ مہربان رہتے تھے، سخت مزاج نہیں تھے، تنگ دل نہیں تھے یعنی کہ کسی کی برائی دل میں نہیں رکھتے تھے، کسی کے خلاف بری بات دل میں نہیں رکھتے تھے، کبھی کوئی غلط بات منہ سے نہیں نکالتے تھے، نہ کسی کے اندر یہ کہتے تھے کہ اس کے اندر یہ چیز بری ہے، یہ چیز خراب ہے۔ اپنے نفس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 چیزیں بالکل دور کر دی تھی: بحث و مباحثہ، ضرورت سے زیادہ بات کرنا، جو بات مطلب کی نہ ہو اس میں پڑھنا۔ مطلب بحث و مباحثہ یعنی کہ غلط بات جب نکلتی ہے، بحث ہوتی ہے تو آپس میں جھگڑے ہو جاتے ہیں، وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اندر سے نکال دی تھی۔ جتنی بات کرنے کی ضرورت ہوتی تھی جامع مکمل تفسیر سے بات کرتے تھے، اور جو مطلب کی بات نہیں ہوتی تھی کبھی بھی اس کے اندر انٹرفیئر نہیں کرتے تھے۔ دوسروں کے متعلق بھی 3 باتوں سے پرہیز کرتے تھے: کسی کو برا نہیں کہتے تھے، کسی کی عیب گیری نہیں کرتے تھے، کسی کے اندرونی حالات کی ٹو میں نہیں رہتے تھے، وہی باتیں کرتے تھے جن سے کوئی مفید نتیجہ نکل سکتا تھا۔ کوئی دوسری بات کرتا تو جب تک وہ بات ختم نہ کر لیتا چپ چاپ سنتے، دوسروں کے منہ سے اپنی تعریف سننا پسند نہیں کرتے تھے، نہایت فیاض، نہایت رازگو، نہایت نرم طبع، نہایت خوش صحبت تھے۔ کسی کی عیب گیری نہیں کرتے تھے، کسی کے اندرونی معاملات کی ٹو میں نہیں رہتے تھے، وہی باتیں کرتے جن سے کوئی مفید نتیجہ نکلتا، کوئی بات دوسری بات کرتا تو جب تک ختم نہ کرتے چپ چاپ سنتے، دوسروں کے منہ سے اپنی تعریفیں سننا نہیں پسند کرتے تھے، نہایت فیاض، نہایت رازگو، نہایت نرم طبع، نہایت خوش صحبت۔ اگر کوئی دفتر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا مرغوب ہو جاتا، لیکن جیسے جیسے آشنا ہوتا جاتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے لگتا، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ تمام چیزیں تھیں جس سے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اٹریکٹ ہوتے تھے، محبت کرتے تھے، پیار کرتے تھے، اور پھر آخر میں ان کے عقیدت مند بن جاتے تھے، ان کے اوپر جان نثار کرنے والے لوگ بن جاتے تھے۔ ہند بن ابی حالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آغوش پردادا تھے، وہ بیان کرتے ہیں یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کے ساتھی تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت نرم خو، سخت مزاج نہ تھے، کسی کی توہین روا نہ رکھتے تھے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر اظہار تشکر فرماتے، جس قسم کا کھانا ہوتا تلاون فرماتے اور ان کو برا بھلا نہ کہتے۔ جریر بن عبداللہ بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں جن کو دیکھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ محبت سے مسکرا دیا کرتے تھے۔ ان کا بیان ہے کہ کبھی ایسا نہ ہوا کہ میں خدمت اقدس میں حاضر ہوا ہوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا نہ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ ہنستا تھا، وقار متان سے گفتگو فرماتے تھے، کسی کی خاطر شکنی نہیں کرتے تھے، یہ معمول یہ تھا کسی سے ملنے کے وقت ہمیشہ پہلے خود سلام و مصافحہ کرتے، کوئی شخص جھک کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں کچھ بات کرتا تو اس وقت تک اس کی طرف رخ نہ پھیرتے جب تک وہ خود منہ نہ ہٹا لیتا۔ مصافحے میں بھی یہی معمول تھا، یعنی کسی سے ہاتھ ملاتے تو جب تک وہ خود نہ چھوڑ دیتا اس کا ہاتھ نہ چھوڑتے۔ مسجد میں بیٹھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زانوں ہم نشینوں سے آگے نکلے ہوئے نہ ہوتے۔ یہ محفل میں بیٹھنے کے آداب ہیں، کسی سے باتیں کرنے کے آداب جو ہے وہ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے گفتگو فرماتے تھے۔ اگر کوئی شخص آپ کے کان میں بات کرتا تھا تو جب تک وہ ہٹا نہیں لیتا تھا منہ، تو اس کی طرف منہ اس لیے نہیں کرتے تھے کیونکہ منہ کریں گے تو ظاہر سے بات ہے اس کو چوٹ لگ سکتی ہے۔ مصافحہ کرتے تھے، پیروں کو سمیٹ کے بیٹھتے تھے، کبھی بھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے ان کے ساتھ بیٹھتے تھے تو کبھی ایسا نہیں ہوتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر جو ہیں وہ ان سے آگے نکل جائیں۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے گئے، واپس آنے لگے تو انہوں نے اپنے صاحبزادے قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ کر دیا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم رکاب جائیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا
تم بھی میرے اونٹ پہ سوار ہو لو. انہوں نے بے ادبی کے لحاظ سے تعامل کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یا سوار ہو لو یا گھر واپس چلے جاؤ. تو وہ واپس چلے گئے. یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کا اتنا خیال کرتے تھے کہ سعد بن عبادہ کے بیٹے جو کہ قیس تھے ان کو کہا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پہ سوار تھے, وہ پیدل چل رہے تھے. انہوں نے کہا اونٹ پہ سوار ہو لو. انہوں نے بے ادبی کی وجہ سے ان کے اونٹ پہ سوار نہیں ہو رہے تھے, تو انہوں نے کہا یا آپ واپس گھر چلے جائیں یا سوار ہو جائیں اونٹ پہ. تو حضرت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس گھر چلے گئے لیکن وہ اونٹ پہ سوار نہیں ہوئے. اسی طرح نجاشی کا ایک سفارت جو ہے وہ سفارت ہے, یعنی کہ وہاں سے کچھ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آئے تو ان کی خود مہمان نوازی کی, دوستوں کی خدمت گزاری کرتے تھے. اس لیے لوگوں نے کہا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کیوں کریں, تو انہوں نے کہا نہیں یہ میرے مہمان ہیں تو اس لیے میں ان کی خود جو ہے خاطر تواضع کروں گا. اچھا جی, عدنان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ جو کہ اصحاب بدر میں تھے, یعنی کہ وہ صحابی تھے.